تلنگانہ کے تعلیمی اداروں کو تعدیلات میں 30 جنوری تک توسیع کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں چیف سیکرٹری تلنگانہ سومیش کمار نے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی ہدایت کے بعد احکامات جاری کیے ہیں۔ یہ فیصلہ احتیاطی اقدام کے طور پر لیا گیا ہے کیونکہ ملک کے ساتھ تلنگانہ میں بھی مسلسل کرونا وائرس کے معاملات میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔